अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शफीक खान अर्ज़ कर रहा हूँ यूएस से। आप तमाम दोस्त अहबाब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आपसे पाकिस्तान के मौजूदा सूरत हाल पर बातचीत होगी, जिसमें इस वक्त पाकिस्तान में जिस तरह TLP तहरीक लबैक वालों का जो धरना लाहौर में और चल रहा है, और उसके अलावा जो लाहौर से वो लोग निकले हैं इस्लामाबाद आने के लिए, और GT रोड पर और मुख्तलिफ़ शहरों से होते हुए उनको वहाँ रोका गया है, और जो भी सूरत हाल आपके सामने हैं, और एक हफ्ते से वहाँ पे आपस में उनका टकराव भी हो रहा है फोर्सेस के साथ, पुलिस वालों के साथ, उसमें बहुत ज़्यादा जो हैं TLP के कारकुन जो हैं वो शहीद भी हुए हैं, सैकड़ों में ज़ख्मी भी हैं, और उसके अलावा कुछ पुलिस वाले भी वहाँ पे जो हैं वो भी इसमें शहीद हुए हैं, और अभी तक इसके ऊपर कोई बात यानी कोई फ़ैसला नहीं हुआ इनका, और हुकूमत जो है वो बात को क्लियर नहीं कर रही। इससे पहले भी इनके अगर आप पास में जाएं तो उनके 4-5 धरने हो चुके हैं, जब अल्लामा रिजवी साहब खुद ज़िंदा थे, अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में ऊंचा मकाम दे, और उनके जो जो उनके मुतालबात थे, सबसे पहले मुमताज़ कादरी से ये सिलसिला शुरू हुआ, मुमताज़ कादरी शहीद का जो भी उनका सिलसिला था, उसके बाद मुख्तलिफ औक़ात में ये जमात आती रही, और इनके धरने जो हैं इस्लामाबाद में हुए, और बहुत ज़रा आपस में टकराव भी हुआ, और सैकड़ों कारकुन इनके शहीद हो चुके हैं, अगर आप सबकी तादाद को सामने रखें, और बहुत ज़्यादा जो हैं उसमें ज़ख्मी भी हो चुके हैं, नुकसानात भी काफ़ी हुए हैं, उसके अलावा ओवरऑल जो लोगों को वहाँ पे जो नुकसानात हुए हैं, जो लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी वहाँ पर जो मुतासर हुई है, और ये सिलसिला जो है थमने का नाम नहीं ले रहा, हर 6 महीने बाद जो ये सिलसिला शुरू हो जाता है। उसके अलावा पाकिस्तान में वैसे भी सियासी माहौल इतना इस वक्त कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं है, जब से ये हमारी मौजूदा हुकूमत जो आई हुई है 2018 के बाद, जो है आपस में अपोजिशन और हुकूमत जो है गुत्थम गुत्था है, और जब देखो उनके आपस में भी जो है ताल्लुकात बहुत ज़्यादा कशीदा हैं, और इसमें हमारी इस्टेब्लिशमेंट और हमारे यानी दूसरे जो ग्रुप्स हैं वो भी इसमें सब यानी हमारे अस्करी इदारे से उनसे लेके सियासी मजहबी तमाम ग्रुप इस वक्त जो हैं वो मुख्तलिफ डायरेक्शन में अपनी बोलियाँ बोल रहे हैं, और आवाम जो है वो किसी मसीहा या किसी ऐसे शख्स के मुंतजर है कि वो इन मसले मसाइल को ख़त्म करें, या इन सबको एक टेबल पर बिठाए और कोई फ़ैसला हो, तो ऐसा भी कुछ नज़र नहीं आ रहा। तो आते हैं धरने की तरफ। अब धरने वाले जो हैं एक यानी हफ्ता उनको हो चुका है और वो बैठे हुए हैं, जिसकी वजह से पिंडी इस्लामाबाद में भी हालात कशीदा हैं, और लोगों में खौफ का आलम बना हुआ है, और लाहौर में जो कुछ हुआ है पिछले हफ्ते हैं, और पूरा लाहौर इससे मुतासर हुआ, बहुत सारे लोग जो हैं वो उन्हें जो तकलीफ़ हुई, और उसके अलावा जो रोज़मर्रा की लोगों की ज़िंदगी है वो इतनी मुतासर हुई, ये सब कुछ देखते हुए इतना अफसोस होता है कि भाई हमारे मुल्क में ये सिलसिला ये थमने का नाम नहीं ले रहा। हुकूमत है जो उनको नया नया लॉलीपॉप देती रहती है, भाई इसका मसला इसका हल निकालें। वज़ीर आज़म साहब हमारे हर महीने मुँह उठा के कभी किसके साथ कभी किसके साथ, यानी वो मुँह उठा के कभी उम्रे पे निकल जाते हैं मुख्तलिफ दौरों पे, जिनका कोई मकसद नहीं होता, जान छुड़ाने के लिए, ऐसे मसाइल से जान छुड़ाने के लिए वो अक्सर निकल जाते हैं, और उन्हें इसी टाइम पर फिर उम्रे भी याद आता है। मुल्क में यहाँ पर धरने दिए जा रहे हैं, लोग शहीद हो रहे हैं, फोर्सेस के लोग जो हैं वो शहीद हो रहे हैं, और वज़ीर आज़म साहब और काबीना जो हैं वो दौरों पे दौरे कर रही है, जिसका कोई हासिल हुसूल नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि भाई ये अपनी सियासत को अपने एक साइड पर रखें, आप लोगों का ना आने का पता चलता है ना जाने का, पता नहीं किन के कांधों में बैठ के आते हो, नालायक तरीन लोग आप लोगों की काबीना में हैं, आपसे पहले भी सब लोग ऐसे ही थे, आज भी ऐसे ही हैं, और इसके बाद भी जो तैयार किए जा रहे हैं वो भी ऐसे ही होंगे। जिसको देखो वो अपनी डीलें करने के लिए तैयार हैं, जिसको देखो कोई बूट चाट रहा है। दूसरी तरफ क्रिकेट का वर्ल्ड कप चल रहा है, और उसमें इंडिया से पाकिस्तान जीता, न्यूजीलैंड से जीता, और आगे भी ये सिलसिला चल रहा है। तो मुझे आप ये बताएं कि ऐसे मौक़ों पे और मुल्क में ये हालात बने हुए, एक तरफ लोग जो हैं वो पार्टियां कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं, ढोल बाजे और क्रिकेट को एंजॉय किया जा रहा है, दूसरी तरफ जो है यहाँ पर खून खराबा चल रहा है मुल्क में। जो उनका सबसे बड़ा मुतालबा है कि साद रिज़वी को रिहा किया जाए, और उसके अलावा फ्रांस के सफ़ीर को जो वापस भेजने का मुतालबा था वो उस पर भी वज़द हैं, और ये सिलसिला पिछले 1.5 साल से चलता हुआ रहा है, जिस पर अभी तक हमारी हुकूमत भी संजीदा नहीं है, कोई उन्होंने होश के नाखून नहीं लिया, और वो इनको अक्सर इनसे टाइम ले लेती है, और मुआहदा वाहदा कोई ख़ास होता नहीं है, और बस इनका धरना वरना ख़त्म करवा के और फिर वो सिलसिला 4-6 महीने बाद शुरू हो जाता है। मैं समझता हूँ कि या तो धरने वाले इस बार आए हैं वो अपने मुतालबात जो उनके जायज़ मुतालबात हैं वो पूरे करके जाएँ, यहाँ से तब उठें, या तो हुकूमत से अपने मुतालबात पूरे करवा के जाएँ,
اور یا پھر اس حکومت کا جو ہے نا بوری بستر گول کروائیں. یہ روزانہ کا مرنا, یہ کہتے ہیں نا کہ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے. اگر اسی طرح روزانہ تھوڑا تھوڑے کر کے مرنا ہے, ایک بار ہی مرو, ایک بار ہی شہید ہو, اور اس گریبان سے پکڑو اس حکومت کو. اگر یہ آپ کے جائز مطالبے نہیں مان رہی تو یہاں ڈٹ جاؤ, کیونکہ آپ کے بارے میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ پیچھے آپ کے کوئی اسٹیبلشمنٹ ہے. کبھی وہ پیسے بانٹتے ہوئے نظر آتی ہے اپنا آپ کے دھرنوں میں, کبھی جناب علی سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ اس وقت جب آپس میں وزیر اعظم ہاؤس اور جی ایچ کیو کی بن نہیں رہی, تو پھر جو حالات بنے ہوئے ہیں وہاں پہ جو عسکری قیادت ہے اور جو ان کی ترقیاں اور جو تبدیلیاں ہونی تھیں, کچھ وہاں پہ جو مسائل چل رہے تھے پچھلے ہفتے سے, تو جب بات نہیں بنی تو اندر سے ہی پھر آرمی والوں نے چھوڑ دیا اس جماعت کو حکومت کے اوپر, یعنی عمران خان پہ چھوڑ دیا. کچھ اس قسم کی چیزیں جب باہر آتی ہیں تو اچھا نہیں لگتا کہ اندر کے تم لوگوں کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ اس وقت روڈوں پہ حل ہو رہے ہیں. تو پتہ نہیں کس کو نیچے دکھانا چاہتے ہو, مگر ہے کہ اس امام میں تم سب ہی ننگے ہو. وزیر اعظم ہاؤس بھی ویسے ہی ہے, وہ تو خیر چوروں کا گڑھ بن چکا ہے. جتنے دوسری پارٹیوں کا کچرا تھا وہ پکڑ کے عمران خان کو دے دیے, وہ آگے سے پتہ نہیں کسی اور مشن پہ نکلا ہوا ہے. لہٰذا یہ جو لوگ وہاں پہ مر رہے ہیں, یہ لوگ وہاں پہ باہر بیٹھے ہیں کھلے آسمان میں, اوپر سے سردی بھی شروع ہو چکی ہے اور موسم بھی ساتھ نہیں دے رہا, عوام بھی ساتھ نہیں دے رہی, اوپر سے حکومت بھی ساتھ نہیں دے رہی. اور مجھے یہ بتائیں کیا یہ پوری انٹرنیشنل کمیونٹی اس کو دیکھ رہی ہے, پوری دنیا کے میڈیا اس کو کور کر رہا ہے. ہماری پاکستان کی اگر مین میڈیا کور نہ بھی کریں کیونکہ ان پہ پابندی ہے, مگر سوشل میڈیا کو تمہارا باپ ہی نہیں روک سکتا ہے. اب پوری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے, شرم تم لوگوں کو نہیں آتی؟ شرم و حیا سے تمہارا کوئی واسطہ بھی ہے یا کہ نہیں؟ یعنی اندازہ لگاؤ, سرعام گولیاں ماری جا رہی ہیں ٹی ایل پی والے, ان کے نہتے کارکن, اور وہ نعرے کیا لگا رہے ہیں, ان کی ڈیمانڈ کیا ہے, وہ باتیں کیا کر رہے ہیں, اور اوپر سے ان کو مارا جا رہا ہے. اور یہاں تک کہ کتنے سو پولیس والوں نے ہتھیار ڈال دیے کہ وہ انہوں نے انکار کر دیا کہ بھائی ہم ان پہ گولی نہیں چلائیں گے. تو میں حیران ہوں کہ ایک طرف یہ مدینہ ریاست کا انہوں نے شور شرابہ شروع کیا ہے, اور وہ کون ہے؟ آپ کسی, آپ کو کفار سے تھوڑی لڑ رہے ہیں, اپنے بھائیوں سے, اپنی عوام سے. یہ اس ملک کی ریئل عوام, ریئل غریب غربا لوگ ہیں. آپ کو ان کی صورت دیکھتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ میں حیران ہوں اس حکومت پہ, حکومت کے جو کارندے ہیں, اور پھر انہوں نے جو شیخ رشید ٹائپ کا جو گدھا اور پاگل شخص رکھا ہوا ہے اس کام کے لیے, یا یہ جو اور ان کے کابینہ کے لوگ ہیں, ان کا نام لیتے ہوئے ہمیں شرم آتی ہے. یہ معاہدے کریں گے, اور وہ جو مذہبی وزیر قادری, میں اس کے بارے میں کیا کہوں, باتیں بڑی بڑی, اور اپنے ملک کے لوگوں سے آپ بات نہیں کر سکتے. یہ تو انہوں کی اوقات ہے, ہر 4-6 مہینے بعد لوگ دھرنا لے کے آ جاتے ہیں آپ کے اسلام آباد میں, وہاں لوگوں کی زندگی, لوگوں کا کام کاروبار آپ لوگوں نے خراب کیا ہوا ہے, کیونکہ آپ لوگ کمزور ہو, دوسروں کے کاندھوں پہ بیٹھ کے آئے ہو نا. اور یہ دھرنوں کے راستے بھی آپ ہی لوگوں نے بتائے ہیں, کہ وہاں 3.5 مہینے آپ لوگ بہن بیٹیوں کو نچا رہے تھے, تو اس وقت اس کا نتیجہ یہ نکلا ہوا ہے. اس سے پہلے وہ قادری تھا, وہ یہاں پہ آیا ہوا تھا, مگر سب سے زیادہ جو حرکتیں کی ہیں وہ آپ لوگوں نے کی ہیں. تو جو تم نے بویا تھا اب وہی کاٹ رہے ہو. تمہارے ساتھ وہی ہوگا کہ اب جس کا دل چاہتا ہے وہ دھرنا لے کے آ جاتا ہے. دوسرے مذہبی گروپ ہیں وہ بھی بیچ میں اپنے کارکنوں کو لے کے اسلام آباد آ گئے تھے, اور لوگ آتے رہیں گے, اور بھی تیاریاں ہو رہی ہیں, کیونکہ کمزور حکومت, اس کے ساتھ یہی ہونا چاہیے. اور کاش تم لوگ اپنے بازو کے زور پہ آئے ہوتے نا, ادھر ادھر سے جو سیٹیں لے کے تم لوگوں نے جو مانگی تھیں اس کا رزلٹ یہی نکلنا تھا. اور مختصر یہ کہ بھائی اپنی قوم کا مذاق نہ اڑاؤ اور اس کا حل نکالو, اور اگر فرانس کا سفیر نکالنے میں اس ملک کا بھلا ہے تو ایک منٹ بھی ویٹ نہ کرنا. اور یہ بزدلی کا سبق ہمیں مت دو کہ فرانس کا سفیر نکالا تو یہ ہوگا اور وہ ہوگا اور وہ ہوگا. ارا وہ جو کچھ ہو رہا ہے اس سے تو بہتر ہی ہوگا نا, مگر یہ کہ اب دوبارہ کوئی بندہ مرنا نہیں چاہیے, کوئی لاش نہیں گرنی چاہیے. یہ کسی, یہ لوگوں پہ, اپنی عوام پہ سرعام گولی مت چلا. یہ دنیا تمہیں گرے لسٹ سے تمہیں نہیں نکالے گی, یہ تمہیں پکڑ کے گرے لسٹ میں ڈال دے گی. اور یاد رکھنا, یہ گرے لسٹ کے چکروں میں جو تم کر رہے ہو نا, یہ تم لوگوں نے پاکستان میں یہ جو 2 نمبر ماحول بنایا ہوا ہے نا, یہی ہے نا کہ تمہیں گرے لسٹ سے نکل لو گے. تم لوگ جو ہے ویسٹ کے اس پہ آ جاؤ گے کہ وہ تمہیں کوئی امداد دے دیں گے, تمہیں کوئی بھیک دے دیں گے. تم لوگ کے ذہن میں یہی ہے نا, ارے ڈٹ کے مقابلہ کرو. جو پڑوس میں ہمارے ہیں, جو لوگ آئے ہیں نا, افغانستان سے سبق سیکھو, اپنے بازوؤں پہ غیرت اور ایمان و خودداری کا مظاہرہ کرو. کب تک یہ قوم کو بھی بزدل بنا کے رکھو گے؟ خود بھی بزدل ہو, لوگوں کو بھی بزدل بنا رہے ہو. اللہ تمہیں ہدایت دے. آئی ہوپ کہ آپ کچھ ہوش کے ناخن لیں اور اس دھرنے والوں کے ساتھ کوئی پیار محبت کا سلوک کریں اور ان کو راضی کریں, گھر بھیجیں. جزاکم اللہ خیر. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر ایک نئے پیغام کے ساتھ. اللہ حافظ.